5 4 3 2 1 go. السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ؟ تو امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے. الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے اور آپ کی دعاؤں سے میں بھی خیریت سے ہوں. تو آج کا ویلوگ بڑا ہی ٹوری ہونے والا ہے، بڑا ہی شاندار ہونے والا ہے. تو ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیے گا، کیونکہ آج ہمارے گاؤں میں آ رہے ہیں پی ٹی آئی والے، پی ٹی آئی کے رہنما. تو آپ میرے ساتھ اینڈ تک رہیے گا، ویڈیو بہت ہی مزے والی ہونے والی ہے. تو میرے ساتھ رہیے گا، میں بار بار کہتا ہوں، ویڈیو کو اسکپ نہ کیجیے گا، ویڈیو بہت ہی شاندار ہونے والی ہے. تو بڑھتے ہیں اپنی ویڈیو کی جانب اور جڑے رہے میرے ساتھ. اگر میرے آپ چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیں اور ویڈیو کو دیکھنے کے بعد لائک ضرور کر دیجیے گا. تو بڑھتے ہیں اپنی ویڈیو کی جانب. Thank you.
كبار بسم الله كرام كتا ہے کہ دونوں حالان دا مالک کتا ہے ایک قاضی قدمی والے نے کرسا سنا ہے کہ میرا قد محمد دردے دردہ کتا ہے ایک پاکا دی چوپٹ پر میری سنا ہے کہ جس طرح تو ہوں بھی ہر نو شفا ہے اے بلینا بندیا علی دی ولائے میرا تمرشد مشکل کشا ہے شاہ مردہ شیر جزدہ قوت پروردگار لا فتا الا علي لا سيفا الا ذوالفقار پنڑے پنجنی سالا کنارا تباہ کر دیا سب نے مفاد
شام کوئی غلام ہے کیا سردی پر یہ گلیوں میں یہ چمپوں میں کھڑے ہو کر پھرتے ہیں میں پرسرے سے پرسرے آپ ایک دلیل دینے لگا ہوں بتانے لگا ہوں کہ عمران خان نے کیا کہا کیا پھر اس پر عمل کیا کہ نہیں تو توجہ ہے عمران خان نے ہر جلسے میں تقریباً متعدد مقامات پر یہ جملے کہے جو میں آپ کی سوالوں کے نظر کر رہا ہوں عمران خان صاحب نے کہا میرے پاکستانی بھائیو مجورہ دے رہن والے دا ساڈا استقبال کرن والے بھراواں دا بے حد شکر گزار ہاں جس پیار نال خلوص نال محبت نال تسی ساڈا تے استقبال کیتا او سانو ساری عمر یاد رہے گا تے انشاءاللہ اسی اس پیار دے قدردار رہاں گے تے ایسے زبان تے ایسے خلوص نال انو جواب دینے دی انشاءاللہ پوری کوشش کرا گے انشاءاللہ تعالی میرے اللہ تعالی دے فضل کرم نال ساڈے بھراواں بزرگاں دے پیار محبت نال عمران خان صاحب کے نظریے کی وجہ سے ایسی موقع ان شاء اللہ علی افضل سائی صاحب کو ملے گا احمد مشرفہ صاحب کو ملے گا جتنے اس پنڈ کے مسائل نے جتنے تک سارے کو ہو سکے حکومت بنی فنڈ ملے تو تمہیں دوجی والی کہنا نہیں پڑے گا میں 18 جی اتنے آیا سر الیکشن تو پہلے یہی گلا باتیں ہو گیا سر 18 تو بعد نہیں میں اس پنڈ سے پچھلے 50 سال تقریباً 20 نديمو لا يا عمران خان زندہ باد ایک منٹ رو جاؤ پیچھے ہو جاؤ وہ لے لینا کوئی نہیں
كيف سارا میرا آج کا ویلوگ ہوپ سو کہ آپ کو بہت زیادہ پسند آیا ہوگا تو اسی پسند کے بدلے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیں اور لازمی کومنٹ کیجئے گا کہ آپ کو ہمارے گاؤں کی ویڈیو کیسی لگی جو آج ہمارے گاؤں میں پی ٹی آئی والے آئے تھے تو آج کے لیے اتنا ہی نیکسٹ ویلوگ تک دیجئے اجازت اللہ حافظ